گئی تھا بارش مہربانی مشہور چائے بارش آن دی یہ لگتے ہیں باقی تو خیر یہ پیر اتنے پی نا ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੰਮ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਠੀਕ ਹੈ ਮਤਲਬ ਉੱਥੋਂ ਚਾਹ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਪੀਆ ਲਾ ਕੇ مستری چلتا عمران ٹھیک نہیں نہ یہ چوہا ٹھیک ہے یہ جلائیے تھارے ٹھیک کرے چنگا ہے اللہ ہمیں بھی سیدھا ہی آئے اللہ سیدھا اللہ رحمت کرے تھے اللہ پر اللہ رنگ لاوے تھے چاہ کے نو مطلب پی آوے تھے میں ملے جرے نا ہی میں کیا اتھا چاہ چاہتا جا نور جا بہت چاہتا انہیں تھارے پینے پھر دوئی نے کجانے گا تھی ہوئے تھے انشاءاللہ میں آپ لبے نا میں آگ تک کھانا بعد میں کہ یار مٹی دا چواونی ول میں کہ زبان کیتی کھنے میرا ہونی وار دا ارادہ ہی میں لواواں چار نہیں گیا چار گیا
فراد مثالا سو کیا پیدا تھلے برا گٹکا سارا ہوں جی یارہ محرم کو بارش ہوئی ہے میان چی بڑا پانی اندروں پانی کہنی ہے برائی جڑے والے مائیں تو کری پتا لگتا جی میں کئی میں پانی مار کے اتنے لتر نہ لتاڑیا ہوے ایویں بندے لتھے جڑے گلے تھے کھڑے ہیں جنہیں جنہیں لوگوں نے یہاں بھی ہماری جڑے کھڑا ہوئے چاہت کام کر رہے یہ کھڈی بنی ہے مامو دے ہاتھ دی بنی ہے مامو شوکت دے ہاتھ دی بد کھان واسطے کھڈی بنی ہے اسی Look.